انسان کو اس بات کا بالکل نہیں پتا وتعز من تشاء وتذل من تشاء اللہ کے حضور یہ ہوتا ہے فیصلہ وتعز من تشاء وتذل من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء جب تک زمین والوں کو نیچا دکھاؤ گے جب تک زمین والوں کو نیچا دکھاؤ